बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ साजिद हुसैन अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज का हमारा टॉपिक है हज़रत शाह शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह या शम्सुद्दीन मोहम्मद 1185 ईस्वी 1248 ईस्वी ईरान के मशहूर सूफ़ी और मौलाना रूमी के रूहानी उस्ताद थे। रिवायात है कि शम्सुद्दीन ने मौलाना रूम को कुआनिया में 40 दिन खलवत में तालीम दी और दिमश्क रवाना हो गए। अभी हाल ही में इनके मकबरे को यूनेस्को जो कि अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा है आलमी सकाफ़ती विरसे के लिए नामज़द किया है। हज़रत शाह शम्स तबरेज़ कौन थे? वक्त के बहते दरिया में 3 शम्सुद्दीन उभरते हैं जो तबरेज़ी कहलाते हैं। पहले शम्सुद्दीन तबरेज़ी मौलाना रूम के उस्ताद ग्रामी हैं जिनका मज़ार कुआनिया में है। दूसरा शख्स तबरेज़ी असल में शम्स इराकी हैं जिनका रोज़ा कश्मीर में है और इनकी वफ़ात 924 हिजरी में हुई। जबकि तीसरे शम्सुद्दीन तबरेज़ी शम्सुद्दीन सब्ज़वारी हैं जिनका मज़ार मुल्तान ही में है। चौथे शम्सुद्दीन सब्ज़वारी जो कि शम्सुद्दीन सब्ज़वारी मुल्तान की औलाद से है, इनका मज़ार अलाहाबाद इंडिया में है। अवामी हल्के में इस हवाले से हैरानगी और परेशानी पाई जाती है कि कोनिया वाले शाह शम्स तबरेज़ कौन है और शाह शम्स तबरेज़ मुल्तान वाले कौन है। अहले इल्म जानते हैं शाह शम्स तबरेज़ जिनका मज़ार कुआनिया में है वो मौलाना रूम के उस्ताद ग्रामी थे जिनके बारे में मौलाना रूम फरमाते हैं मुआनवा हरगिज़ नशद मौलाए रूम ता गुलाम शम्स तबरेज़ी नशद, जो कि फ़ारसी का कलाम है। हज़रत शाह शम्स तबरेज़ वो आर्फ हैं जिन्होंने मौलाना रूम को मार्फत के असरार रमूज़ से आगाह किया। मौलाना जलालुद्दीन रूमी को शाह शम्स तबरेज़ी बड़ी क़ीदतमंदी थी और ज़्यादातर वो शाह शम्स के साथ ही रहते थे। एक मरतबा मौलाना रूम अपनी कुतुब लिए हुए अपने उस्ताद के पास तशरीफ़ लाए। वो हौज़ पर बैठे हुए थे। हज़रत शाह शम्स तबरेज़ ने अलामा से पूछा ये क्या है? मौलाना ने कहा ये कब्लो काल है, ये वो चीज़ है जिसका आपको इल्म नहीं। इस पर शाह शम्स ने तमाम किताबें तालाब में फेंक दी। मौलाना रूम घबराए कि इसमें मेरे वालिद बुजुर्गवार के वाल थे जिनका मिलना अब मुश्किल है। हज़रत शाह शम्स तबरेज़ ने तालाब में हाथ डाला और किताबें पानी से बाहर निकाल दी। मौलाना रूम ने देखा किताबें भीगी नहीं हैं बल्कि ऐसे गर्द उड़ रही है। मौलाना रूम ने शाह शम्स से पूछा ये क्या राज है? शाह शम्स ने जवाब दिया तुमको इसकी खबर नहीं मौलाना। ये कश्फ व करामात को देखकर शाह शम्स तबरेज़ के मुरीद हो गए। मौलाना रूम को शाह शम्स तबरेज़ ने बातनी उलूम से रोशनास कराया। कुछ अरसा बाद शाह शम्स मौलाना रूम को छोड़कर दिमश्क चले आए। मौलाना रूम ने इनकी जुदाई में खाना पीना छोड़ दिया, लोगों से मिलना जुलना छोड़ दिया। फिर अपने बेटे से सलमान को दिमश्क भेजा जो शाह शम्स तबरेज़ को वापस कुआनिया में ले आए। जब शाह शम्स तबरेज़ की करामात के चर्चे हुए तो मौलाना रूम के बेटे अलाउद्दीन मोहम्मद ने चंद लोगों को साथ मिलाकर शाह शम्स तबरेज़ को 645 हिजरी में कत्ल कर दिया। आपका मज़ार कुआनिया में है। हज़रत शाह शम्स तबरेज़ का कलाम कुतुब खानों में मौजूद नहीं है। कुलियात शाह शम्स तबरेज़ी में सारा कलाम मौलाना रूम का है जिसमें मौलाना रूम ने शाह शम्स के इश्क में गज़लियात की हैं जो कि मौलाना रूम को वलायत से मुतल्लका का हकीकी इरफान शाह शम्स तबरेज़ की सोबत से हासिल हुआ। दूसरे सैयद शम्सुद्दीन सब्ज़वारी जिनका मज़ार मुल्तान में आपका शिजरा नसब चंद पुश्तों के बाद मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। आप सुबह खुरसान की बस्ती सब्ज़वार में 560 हिजरी में पैदा हुए। आपके वालिद सैयद सलाहुद्दीन गरम कपड़ों का कारोबार करते थे। सैयद सलाहुद्दीन आलिम फाजिल और दीनदार मुबल्लिग थे। फातमियों के नकीब खामोशी के साथ आलम इस्लाम में फैलाए गए। सैयद सलाहुद्दीन का ख़ानदान किसी दाई के साथ सब्ज़वार आया। पता नहीं चलता सैयद सलाहुद्दीन ने फरजंदी गरामी का नाम शम्सुद्दीन रखा। आपका सजरा कुछ यूँ बयान किया जाता है। मौलाना
مولانا امام جعفر صادق علیہ السلام، امام زادہ اسماعیل، سید محمد عارضی، سید زید اسماعیل ثانی، سید معصوم شاہ، سید غالب الدین، سید عبد المجید مستنصر باللہ، سید محمد ہادی، محمد ہاشم مدفن یمن میں ہے، سید محمود سبزواری مدفن لاہور میں، سید محب مشتاق، سید خالد الدین، سید صلاح الدین شمس الدین سبزواری مدفن ہے ملتان میں۔ مناسب وقت پر شمس الدین کی تعلیم و تربیت کی، فارسی و عربی سمجھ بوجھ کے بعد قرآن و حدیث، تفسیر، فقہ کی طرف لائے، یوں ایمانیات، عبادات، معمولات کی بنیادیں مضبوط کر کے شیعت کے ساتھ طریقت کو شامل کیا۔ تذکرۃ الاولیاء فرید الدین اطہار میں ہے، جو کہ سید صلاح الدین ایرانی صوفیاء کرام کی پیدا کردہ روحانی ہوا و فضا میں سانس لے رہے تھے۔ اندازہ ہے کہ سید صلاح الدین نے فرزند گرامی کو جو تعلیمات چہار تا رسول اسلام سے روشناس کرایا، کیونکہ آخری فاطمی خلفائے اثنا عشری مسلک رکھتے تھے۔ بعض مورخین شاہ شمس سبزواری کو شاہ شمس اسماعیلی کہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ کہ حضرت اسماعیل بن امام جعفر صادق کی اولاد سے ہیں، نہ کہ اسماعیلی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ کی درگاہ عالیہ میں امام بارگاہ موجود ہے، جہاں قدیم عرصے سے مجالس امام حسین علیہ السلام کا انتظام ہوتا ہے۔ ہر جمعرات کو ہفتہ وار مجالس عزا برپا ہوتی ہیں۔ 12 اماموں کے حوالے سے دیگر تقاریب کا انعقاد ہوتا ہے۔ یہی دستور درگاہ بی بی پاک دامن، درگاہ امام بری، درگاہ شہباز لال قلندر سرکار پر نافذ العمل ہے۔ بعض مورخین نے شاہ شمس تبریز کو ملتان کی سرزمین پر عزاداری کا آغاز کرنے والا درج کیا ہے۔ سید صلاح الدین کا انتقال 665 ہجری میں ہوا۔ اس دور میں عالم اسلام میں مغلوں کے تابڑتوڑ حملوں کی وجہ سے زلزلہ میں آ گیا تھا۔ حضرت بہاؤالدین زکریا کے پوتے سے شاہ شمس تبریز کے گہرے روابط تھے۔ خطاب رکن اولیاء علوم شاہ شمس کا عطا کردہ ہے، جو بعد میں ازاں شاہ رکن عالم بن گیا۔ تذکرہ نگاروں نے حکایات اولیاء میں ایک اور اضافہ کیا ہے کہ سید شمس الدین نے جلادوں کو اپنی کھال اتار کر دے دی، اب کوئی نہیں اپنے پاس بھٹکنے نہیں دیتا تھا۔ بھوک نے ستایا تو لب دریا آئے، مچھلیاں بھرنے لگیں، ایک مچھلی پکڑی مگر ملتانیوں نے اسے بھوننے سے انکار کر دیا۔ آپ نے سورج کو حکم دیا، تپش بکن سورج سوائے نیزے پر اتر آیا اور مچھلی بھون دی، جسے آپ نے تناول فرمایا۔ اس وجہ سے ملتانی آپ کو تپ ریز گرمی دینے والا کہنے لگے۔ بعد میں تپ ریز، تت ریز، تب ریز اور تبریز ہوا۔ یوں شمس الدین سبزواری شمس تبریز ہوئے۔ ملتان کی شدید گرمی کی وجہ سے اسی وجہ سے ہے، ورنہ ملتان کی آب و ہوا خوشگوار تھی۔ 9 تعمیر بیت اطہار کے اسم گرامی لکھے ہوئے ہیں۔ آپ کے مزار پر ائمہ اہل بورڈ پر لکھا ہے، کربلا دربار شاہ شمس تبریز۔ مزار شریف کے چبوترے پر ایک چھوٹا سا دروازہ ہے، بورڈ پر لکھا ہے حضرت شمس الدین ولی سبزواری، جبکہ مزار شریف کے اندر لکھا ہے حضرت شاہ شمس تبریز۔ یہ تضاد عوام کے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے۔ بعض مورخین نے اس وجہ سے شمس الدین سبزواری کو ہی شمس الدین تبریز مانا ہے، جیسا کہ تاریخ انوار السادات المعروف گلستان فاطمہ میں لکھا ہے کہ مخدوم سید شمس الدین تبریزی کی ولادت ماہ شعبان بقول ماہ رجب روز جمعہ 560 ہجری میں شہر سبزوار میں ہوئی۔ عالم فاضل و تقویٰ و طہارت میں ہے۔ عدیل صاحب کرامات ہوئے جب آپ اپنے والد صلاح الدین کے ہمراہ کشمیر و تبت بالغرض دعوت اسلام تشریف لے گئے تو وہاں شمس الدین عراقی کہلائے، اور جب عرصہ تک تبریز میں مقیم رہے تو تبریز کہلائے۔ 675 ہجری میں وفات پائی
مزار ملتان میں ہے، لیکن اہل علم جانتے ہیں کہ اس بات کا تاریخی شواہد کے لحاظ سے حقیقت کے ساتھ دور دور تک کوئی واسطہ نہیں، کیونکہ شمس الدین سبزواری کا کسی طور پر بھی تبریز سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ تبریز کہلانے کی وجہ سے وہ صرف تبریز ہے جو بعد میں تبریز ہوا، جبکہ شمس الدین مولانا روم کے استاد تھے، جن کا مزار کونیا میں ہے، آج بھی موجود ہے۔ اس طرح شمس الدین عراقی اور ہیں جن کا مزار کشمیر میں ہے۔ ان کا انتقال 924 ہجری میں ہوا۔ شمس الدین نے 11 سال ملتان میں تبلیغ کی اور 677 ہجری کو ملتان میں بھی وفات پائی۔ حجرہ کے قریب سپرد خاک کیا گیا۔ قبر پر مقبرہ آپ کے پوتے سید صدر الدین نے تعمیر کروایا۔ سیٹھ مہر الدین نے عالی شان مقبرہ تعمیر کرایا۔ رنجیت سنگھ کے دور میں سکھ گورنر ساون مل نے مسجد مقبرہ مسلمانوں سے چھین کر گردوارہ بنا دیا۔ مسجد گرانتی کی جائے رہائش تھی۔ رنجیت سنگھ کے مرنے کے بعد مقبرہ بدستور گردوارہ رہا۔ ان سارے سکھ شاہی دور میں ملتان میں اذان سنائی نہیں دی۔ نماز پنجگانہ، نماز عید، بکر، فطر پر مکمل طور پر پابندی تھی۔ انگریزوں کے ملتان پر قبضے کے بعد 1850 عیسوی میں مقبرہ و مسجد مسلمانوں کو دے دی گئی۔ آپ کے صرف ایک ہی فرزند صاحب اولاد ہوئے جن کا نام نصر الدین ہے، جو لاہور میں دفن ہے۔ ان کی اولاد میں کبیر الدین کا مدفن اچ شریف میں ہے، اور صدر الدین ملتان میں۔ ان کی اولاد سے سید عالم پیدا ہوئے جن کو پیار سے جیتو شاہ بھی کہتے ہیں، اور ان کی قبر شاہ شمس کے برابر ہی۔ ہم عصر اولیاء میں سے حضرت سید محمود محمد مکی نقوی رضوی، لال شہباز قلندر، شیخ فرید الدین گنج شکر، مخدوم عبدالرشید حقانی، شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی، جلال الدین رومی اور جلال الدین سرخ بخاری، بو علی شاہ قلندر ان کے ہم ہیں۔ ویڈیو ہوگی وہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن کے ساتھ ملتی رہے گی۔ اسی طرح سے بھائیوں سے استدعا ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ نئے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔